السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. سورة البقرة کی آیت نمبر 97 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے: قل من کان عدوا لجبریل، اے نبی کہہ دیجئے کہ جو جبریل کا دشمن ہو، یعنی جبریل سے دشمنی کرتا ہو، فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، وہ جبریل جو آپ کے دل پر اللہ کے کلام کو اتارے ہو. جبریل یہ وہ فرشتے ہیں جو نبیوں کے پاس، رسولوں کے پاس اللہ کے پیغام کو، وحی کو لاتے تھے. اسی کو کہا کہ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، جو آپ کے دل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو اتارے ہوں، لاتے ہوں، وہ پیغام، وہ کلام، مصدقا لما بین یدیہ، جو ان کے پاس کتاب ہے اس کی تصدیق کرتا ہے، یعنی قرآن سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی، اللہ رب العالمین کا کلام اور وحی یہ تصدیق کرنے والی. وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ، اس میں ہدایت ہے اور مومنوں کے لیے بشارت ہے. جبریل علیہ السلام اللہ کے ایک فرشتے ہیں جن کی ڈیوٹی اور کام یہی ہے کہ وہ نبیوں کے پاس، رسولوں کے پاس آتے ہیں اور اللہ کا پیغام نبیوں تک پہنچاتے ہیں. اب جو شخص جبریل سے نفرت کرے، دشمنی رکھے، عداوت رکھے، دراصل یہ اس کے کفر کی پہچان ہے، یعنی وہ اللہ رب العالمین سے دشمنی کر رہا ہے. جو جبریل سے دشمنی کر رہا ہے، دراصل وہ اللہ سے دشمنی مول لے رہا ہے. کیونکہ جبریل کو لانے والے کون ہیں؟ جبریل کو بھیجنے والے کون ہیں؟ اللہ رب العالمین نے جبریل امین علیہ السلام کو پیدا کیا ہے، یہ فرشتے ہیں، اور ان کو ذمہ داری یہ دی کہ یہ اللہ کے کلام کو نبیوں تک لاتے ہیں. تو یہودیوں نے جبریل امین علیہ السلام و تسلیم سے دشمنی کا اظہار کیا. امام بغوی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر میں ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ یہودیوں میں سے ایک مشہور عالم جس کا نام عبداللہ بن سوریہ بتلایا گیا ہے، یہ اللہ کے نبی کے پاس آیا اور کہا کہ آپ کے پاس آسمان سے کون فرشتہ نازل ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا جبریل نازل ہوتے ہیں. تو اس بدبخت نے، اس یہودی شخص نے یہ کہا، وہ جبریل تو ہمارے دشمن ہیں، اگر میکائیل لاتے تو ہم اس پر ایمان رکھتے، چونکہ جبریل یہ عذاب کو لاتے ہیں،
قتال اور شدت کو لاتے ہیں تو وہ ہمارے دشمن ہیں. اس واقعے میں ایک نصیحت یہ ہے کہ یہودیوں نے محض دشمنی کی بنیاد پر حق کا انکار کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کیا, فرشتوں کا انکار کیا اور قرآن کا انکار کیا. ظاہر سی بات ہے جس یہودی نے یہ کہا, یہودی نے جب یہ کہا کہ جبریل ہمارے دشمن ہے تو صرف اتنی ہی بات نہیں تھی. صرف یہ کہنا کہ جبریل ہمارے دشمن ہے اس میں بہت ساری چیزوں کا انکار ہے. اس میں اللہ رب العالمین کے ساتھ گستاخی ہے, رسول کی رسالت کا انکار ہے, جبریل کا انکار ہے, قرآن اور وحی کا انکار ہے. تو ہمارے لیے اس میں نصیحت یہ ہے کہ ہم یہودیوں کی طرح عقل پرستی کو معیار نہ بنائیں, عقل کو معیار بنا کر کہ جس کو چاہیں تسلیم کریں اور جس کو چاہیں ٹھکرا دیں, انکار کر دیں. یہ روش یہودیوں کی تھی, یہ طریقہ یہودیوں کا تھا. اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ قرآن کریم میں بیان فرمایا اور اپنے نبی سے حکم دیا کہ وہ کہہ دیں لوگوں سے کہ جو جبریل سے دشمنی کر رہا ہے, جو دشمنی جبریل سے رکھ رہا ہے اور ان کو دشمن مان رہا ہے, تو جبریل کون ہے. اللہ رب العالمین کا تعارف فرمایا, بیان فرمایا, کہا فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ. وہ جبریل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر وحی لاتے ہیں, اللہ کا پیغام لاتے ہیں, اللہ کا کلام لے کر آتے ہیں, بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ کے کلام کو, اللہ رب العالمین کے کلام کو, وحی کو لے کر کے نبی کے پاس آتے ہیں, مصدقا لما بین یدیہ, اور یہ کلام یہ قرآن پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے, یعنی جو تورات زبور وغیرہ جو کتابیں نازل ہوئی تھی ان کتابوں کی یہ قرآن کیا کر رہی ہے, یہ کتاب قرآن تصدیق کر رہا ہے. تو اب اگر یہودی جبریل کا انکار کر رہے ہیں, جبریل سے دشمنی کر رہے ہیں, دشمنی لے رہے ہیں, دشمن سمجھ رہے ہیں, تو دراصل یہ دشمنی صرف اس ناحیے سے نہیں کہ وہ جبریل کی دشمنی سمجھ رہے ہیں, دشمن مان رہے ہیں, بلکہ وہ یہ پہلے کتابوں کے نازل کرنے والے کا بھی انکار کر رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے تورات اور انبیاء کے پاس جو وحی نازل ہوتی تھی, وحی لاتے تھے فرشتے, جو وحی لاتے تھے وہ جبریل امین تھے. تو ان یہودیوں نے انکار کیا, تو ان کا یہ انکار کرنا اس بات پر دلیل ہے کہ یہ یہودی اپنی کتاب کے تعلق سے بھی صحیح عقیدے پر قائم نہیں ہیں, کیونکہ وہی جبریل ہیں جو موسیٰ علیہ السلام پر, عیسیٰ علیہ السلام پر اور دیگر نبیوں کے پاس اللہ کے کلام کو لانے والے تھے. تو ان سے دشمنی رکھنا یہ جہالت کی بات ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے قرآن کی پانچ خوبی بیان کی ہے. ابھی آیت نمبر جو 97 پڑھی گئی ہے اس میں قرآن کی پانچ خوبی بیان کی ہے. پہلے یہ کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نازل کردہ کتاب ہے, اللہ رب العالمین کی جانب سے نازل کردہ کتاب ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. دوسری خوبی یہ ہے کہ یہ کلام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اترا ہے, یہ قرآن جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اترا ہے. تیسری خصوصیت یہ ہے, تیسری جو تعریف ہے قرآن کی, مدح ہے, یہ اپنے سے پہلے آسمان و کتاب کی تصدیق کر رہی ہے. مصدقا لما بین یدی, جو قرآن میں کہا ہے کہ قرآن اپنے سے سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے, قرآن تصدیق کر رہا ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ یہ خیر کی طرف ہدایت دینے والی ہے. وہدى وبشرى للمؤمنين, قرآن میں کہا اللہ نے کہ یہ ہدایت ہے اور مومنوں کے لیے بشارت ہے.
और पांचवी बात यह है कि इसमें बशारत है मुमिनों के लिए। तो इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान के मुतालिक पांच बातें बयान की है। कुरान के मुतालिक पांच बातें बयान की है। पहली बात यह है कि ये किताब मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है। दूसरा है कि ये प्यारे नबी के दिल पर उतरा है। तीसरा ये कि यह कुरान अपने से पहले किताबों की तस्दीक कर रहा है। चौथा है कि ये कुरान हिदायत की किताब है, हिदायत करने वाला है, हिदायत देने वाला है खैर की तरफ। और पांचवी और आखिरी बात यह है कि इसमें मोमिनों के लिए बशारत है। मोमिनों के लिए बशारत है किस बात की? जन्नत की। अल्लाह ताला हम सबको आप सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए और दुनिया में जब जिंदा रखे ईमान और तौहीद पर कायम रखे मैंने रब्बिल आलमीन। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम लिसाइर मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु अल गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम।